بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، آج سوموار 23 جون اور آنے والے مزید 6 سے 7 روز کے دوران 30 جون تک اور جولائی کے پہلے ہفتے کے دوران ملک بھر کا موسم کیسا رہے گا؟ موجودہ شدید گرمی کی لہر کب تک ختم ہوگی؟ جبکہ آنے والے دنوں کے دوران ملک بھر میں شروع ہونے والی طوفانی بارشوں کے حوالے سے بڑی رپورٹ پیش خدمت ہے۔ موسم کی ہر اپڈیٹ سے باخبر رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک بھی کر دیں، بہت شکریہ۔ تازہ ترین صورتحال کے مطابق موجودہ مغربی اور پری مونسون سلسلے کے زیر اثر آنے والے 12 سے 24 گھنٹوں کے دوران آج سوموار 23 جون کے روز بھی کشمیر، گلگت بلتستان، خیبر پختونخوا سمیت صوبہ پنجاب کے بھی چند ایک شمال مشرقی بالائی وسطی علاقوں میں بادل آنے اور گرج چمک کے ساتھ صرف چند علاقوں میں ہی بارش کا امکان ہے۔ کسان شہری نوٹ فرما لیں، بارشوں کا موجودہ سلسلہ آج شام رات تک ملک کے بیشتر علاقوں سے ختم ہو جائے گا۔ اس سلسلے کے بعد 24 سے 48 گھنٹوں میں منگل 24 جون سے 25 جون کے دوران پنجاب، سندھ اور بلوچستان میں شدید ترین حبس اور گرمی کی لہر داخل ہوگی جو 2 دن تک جاری رہے گی۔ تاہم ناظرین، اچھی خبر یہ ہے کہ اس گرمی کی لہر کے فوراً بعد تاریخ یاد فرما لیں 25 جون شام رات سے لے کر 26 اور 27 جون کے دوران مغربی اور مونسون بارشوں کا پہلا طاقتور سلسلہ ملک کے بالائی وسطی اور مغربی علاقوں میں داخل ہونا شروع ہو جائے گا۔ اس سلسلے کی شدت میں تیزی آئے گی اور 27، 28، 29، 30 جون تک مونسون کا یہ پہلا سلسلہ ملک بھر میں پھیل جائے گا، جس کے زیر اثر کراچی تا کشمیر، صوبہ خیبر پختونخوا ملک بھر میں دور دور تک بارشیں ریکارڈ ہوں گی۔ گرمی کی لہر ختم ہو جائے گی، موسم خوشگوار ہو جائے گا۔ رپورٹ کے مطابق 25 جون شام رات سے لے کر 26، 27، 28، 29 اور 30 جون کے دوران اور جولائی کے پہلے ہفتے کے دوران مونسون کے پہلے 10 سے 12 روزہ سلسلے کے زیر اثر کشمیر، گلگت بلتستان، پشاور سمیت صوبہ خیبر پختونخوا کے بیشتر اضلاع میں اور صوبہ پنجاب کے بھی زیادہ تر علاقوں میں، بالائی وسطی اور جنوبی علاقوں میں، جبکہ کراچی سمیت صوبہ سندھ اور بلوچستان کے بھی بہت سارے علاقوں میں گرج چمک اور تیز ہواؤں کے ساتھ موسلادھار شدید مونسون بارشوں کا امکان بن چکا ہے۔ اسی دوران مختلف علاقوں میں بارشیں 50 سے 100 ملی میٹر اور مختلف علاقوں میں 100 سے 200 ملی میٹر زبردست بارشیں ریکارڈ ہوں گی، جس کی وجہ سے خشک سالی کا خاتمہ ہوگا اور اچانک سے ملک میں موجود گرمی کی لہر مکمل طور پر ختم ہو جائے گی۔ کسان شہری نوٹ فرما لیں، 25، 26 جون سے 26، 27 جون کے دوران بارشیں ملک کے بالائی وسطی علاقوں میں شروع ہو جائیں گی، جبکہ 26، 27، 28 جون کے دوران مونسون 2025 کی بارشوں کے یہ سلسلے جنوبی پنجاب، سندھ، بلوچستان میں پھیل جائیں گے۔ ویدر لیول اپنے علاقے کا موسم جاننے کے لیے شہر کا نام کمنٹ کریں۔ اللہ حافظ۔